बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। बुलेटिन के आगाज़ में आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि चीन ने एक खूबसूरत सरसब्ज और आलूदगी से पाक मुल्क के लिए रोड मैप जारी कर दिया। दस्तावेज़ात के मुताबिक चीन 2027 तक बड़ी आलूदगियों के मजमूई अखराज में मुसलसल कमी और अपने माहौलियात के मेयार में बेहतरी को यकीनी बनाएगा। मुल्क में पैदावार के सब्ज तरीक़ों और सब्ज तर्ज ज़िंदगी की तश्कील को भी तेज़ किया जाएगा। मज़ीद तफ़सीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। चीनी हुकाम ने एक खूबसूरत चीन की तरक्की को जामे तौर पर फ़रोग़ देने के लिए रहनुमा खतूत जारी किए हैं। गाइडलाइंस के मुताबिक एक मजबूत मुल्क की तामीर और कौमी अहया के हुसूल के अमल में खूबसूरत चीन की पेशरफ्त को अहमियत दी जाएगी। इस ज़मन में मुल्क 2027 तक बड़ी आलूदगियों के मजमूई अखराज में मुसलसल कमी और अपने माहौलियात के म्यार में बेहतरी को यकीनी बनाएगा। 2035 तक पैदावार के सब्ज़ तरीक़ों और तर्ज ज़िंदगी को वसी पैमाने पर तश्कील दिया जाएगा। कार्बन अखराज में तख़फ़ीफ़ उरूज पर होगा और मुसलसल कमी के रुझान को फ़रोग़ दिया जाएगा, जिससे मुल्क के माहौलियाती माहौल में बुनियादी तौर पर बेहतरी आएगी। गाइडलाइंस के मुताबिक रवां सदी के वस्त तक चीन की माहौलियाती तहज़ीब में जामे बेहतरी को यकीनी बनाया जाएगा। मुल्क में सब्ज़ तरक्की और तर्ज ज़िंदगी को जामे शक्ल में ढाला जाएगा और अहम इलाकों में गहरी डीकार्बनाइजेशन का इदराक होगा। इस दौरान ये कोशिश भी की जाएगी कि मुल्क का माहौल सेहतमंद और ख़ूबसूरत हो। माहौलियाती हुक्मरानी के निज़ाम और सलाहियत को मुकम्मल तौर पर जदीद बनाया जाए और हर लिहाज से एक खूबसूरत चीन तामीर किया जाए। हालिया बरसों के दौरान वैसे भी चीन ने तरक्याती तरीक़ों के सब्ज़ और कम कार्बन तब्दीली को तेज़ किया है। माहौलियाती मसाइल के बुनियादी हल के तौर पर सब्ज़ और कम कार्बन तरक्की को बरकरार रखा है, सब्ज़ पैदावार के तरीक़ों और सब्ज़ तर्ज ज़िंदगी की तश्कील को तेज़ किया है और आला मेयार की तरक्की के लिए एक सब्ज़ बुनियाद रखी है। चीन इस वक्त एक खूबसूरत मुल्क की तामीर के लिए कोशा है, जिसमें फितरत के तहफ़्फ़ुज़ को नुमाया अहमियत हासिल है और इंसानियत और फितरत के दरमियान हम-आहंग बकाए बाहमी के इक़दामात को भी मुसलसल बेहतर किया जा रहा है। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। कोटद्दू में उम्मीदवार सूबाई असम्बली हल्का 278 फुरकान आसिफ बुज़दार ने आम इंतखाबात में तराजू के निशान को अवामी मसाइल का हल करार देते हुए वर्कर से खिताब में क्या कहा, आइए देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्का PP 278 से फुरकान आसिफ बुज़दार तराजू के निशान पर आपसे मुखातिब हैं। मैं पिछले कुछ दिनों से ये महसूस कर रहा था कि मैं अपने हल्का के अवाम से मुखातिब होकर चंद हक़ाइक़ उनके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह कि जो पिछले 72 घंटे में हल्के में जो तब्दीलियाँ हुई हैं, उस हवाले से मैं ये बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि ये हमें पूरे शहर को 2 ख़ानदानों के अंदर तकसीम करने की बात चल रही है। हमें 2 ख़ानदानों की ग़ुलामी में देने के लिए सारी कोशिशें और साजिशें हो रही हैं और एक दफ़ा फिर हम सेलेक्टर्स के रहमो करम पर हमें डाल दिया गया है। मैं तमाम कोटद्दू के मुअज़्ज़ज़ और बाशऊर शहरियों से ये अपील करता हूँ कि आप अपने फ़ैसले में आज़ाद हैं। आप तराजू के निशान पर इस हलके के, इस शहर के हकीकी नुमाइंदे के साथ अपने साथ शाना बिशाना खड़े हों। इंशाअल्लाह ताला हम इनके अज़ाइम जो इलेक्शन से पहले हैं उनको भी नाकाम बनाएंगे और इलेक्शन के वक्त जो इनके अज़ाइम हैं इंशाअल्लाह उनको भी नाकाम बनाएंगे और सबसे अहम जो इलेक्शन जीतने और हारने के फ़ैसलों के बाद जो इस हलके के अंदर सूरत हाल होनी है, उसके हवाले से इंशाअल्लाह हम मुत्तहिद होकर जिद्दोजहद करेंगे। मेरे शहर का वो आज़ाद वोटर, वो रेड़ीबान, वो रक्षा चलाने वाला, वो मज़दूर, दिहाड़ीदार, दुकानदार और पढ़ा लिखा शहरी अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 3 दिनों के अंदर लोगों के भरपूर राब्ते जारी हैं और सब अपनी शमूलियत का ऐलान कर रहे हैं। इंशाअल्लाह जल्द कोटद्दू के अंदर एक बड़े प्रोग्राम के अंदर हम भरपूर ताकत का मुज़ाहरा करेंगे और मैं इस हवाले से ये बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि अगर कोई ये समझता है कि कोटद्दू की आवाम सिर्फ़ कुरैशी ख़ानदान और हंजरा ख़ानदान की ग़ुलाम है, तो उनकी ये गलत फहमी दूर हो जानी चाहिए, क्योंकि इस हलके के अंदर सही हकीकी नुमाइंदा अपोजिशन तराजू और जमात इस्लामी मौजूद है और इंशाअल्लाह वक्त आने पर हम ये साबित करेंगे कि इस हलके के अंदर अगर किसी ने आवाम की आवाज़ को बुलंद किया है तो वह जमात इस्लामी ने किया है। मैं आपके सामने चंद हक़ाइक़ रखना चाहता हूँ। इलेक्शन से पहले प्री पोल रिगिंग इस वक्त शदीद उसमें शामिल है, जारी है। इस वक्त इंतज़ामी मशीनरी, पुलिस और थाने को इस्तेमाल करके मुखालफिन को दबाने का अमल जारी है। उसके बाद जो नई ग्रुप बंदी की गई है हलके के अंदर, हल्का PP 278 और 179 की जो नई ग्रुप बंदी है, उसके अंदर ये तय किया जा रहा है कि हमने इस ज़िले
نئے ضلع کو جو اب ضلع کی حیثیت اس کی بحال ہو گئی ہے، اس کے اندر کس طریقے سے ہم نے مل بانٹ کر اس کو کھانا ہے۔ میں انتہائی معذرت کے ساتھ آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہاں کے جو مقتدر طبقے ہیں، جو پہلے رہے ہیں، جو اب خواہش مند ہیں، انہوں نے باقاعدہ یہ تقسیم کر لی ہے کہ ہم نے حلقے کے فنڈ کو کیسے کھانا ہے، ہم نے اس ضلع کے فنڈ کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ کسی کو ٹرانسپورٹ حوالے کر دی گئی ہے، کسی کو انجمن تاجران حوالے کی جا رہی ہے، کسی کو آنے والے فنڈز اور گرانٹس حوالے کی جا رہی ہیں، اور ورلڈ بینک کی PCP فنڈنگ کے نام پر جن لوگوں نے اپنے منشور بنائے ہیں، میں ان کو بھی متنبہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو پالیسی ڈیولپمنٹ فنڈ کوٹادو کے لیے آیا ہے، جو پنجاب سٹیز پروگرام کا پروجیکٹ آیا ہے، اس کی بنیاد پہ اپنا منشور اور دستور پیش کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی کاوش اور اپنی کارروائی بتائیں کہ آپ نے اس حلقے کے لیے کیا خدمات کی ہیں۔ ہمارا اس وقت جو فوکس ہے جماعت اسلامی کا، انشاءاللہ ہم الیکشن سے پہلے کی معلومات کی بنیاد پہ انشاءاللہ ہم جلد الیکشن کمیشن کے ساتھ یہ باقاعدہ یہ بات رکھ دی ہے، اور آج میں نے یہ بات کی ہے کہ ہمیں اس حوالے سے مکمل طور پہ الیکشن کمیشن ذمہ دار ہے جو پری پول دھاندلی کے جو معاملات چل رہے ہیں۔ اس کے بعد انتظامیہ الیکشن والے دن یہ ثابت کرے اور ہمیں یقین دہانی کرائے کہ الیکشن صاف ہوں گے، شفاف ہوں گے، کسی قسم کی مداخلت نہیں ہوگی، اور اس کے بعد جو آنے والی فنڈنگ ہے ضلع کے حوالے سے، اس کے اوپر جو نظریں گاڑی گئی ہیں ان 4 وڈیروں نے جو ضلع کے فنڈ پہ نظر گاڑی ہوئی ہے، اس کو ہم بڑے بھرپور طریقے سے انشاءاللہ چیلنج کریں گے، اور ہم نے اپنا اگلا لائحہ عمل بھی تیار کر لیا ہے۔ الیکشن اور الیکشن کے بعد اس حلقے کے اندر بھرپور اپوزیشن ہوگی۔ اگر ہمیں اختیار نہ دیا گیا، ہمارے سے ہماری نمائندگی کا حق چھینا گیا اور ہمارے ضلع کے فنڈز پر کسی قسم کی خورد برد اور کسی قسم کی کرپشن کی پلاننگ کی گئی ہے، اس کو ناکام کرنے کے لیے جماعت اسلامی میدان میں موجود رہے گی، اور عوام کی طاقت کے ساتھ موجود رہے گی، اور عام طبقے کی طاقت کے ساتھ موجود رہے گی۔ ہم غلامی سے الحمدللہ نکل چکے ہیں۔ 8 فروری کا دن انشاءاللہ اس غلامی کو ہمیشہ کے لیے شکست دے گا، اور اگر کسی نے ہمارے مینڈیٹ کو چرانے کی کوشش کی اور اس کے بعد جو کرپشن کی پلاننگ ہے اس کو دوبارہ سے اس ضلع کے اندر کرنے کی کوشش کی، تو انشاءاللہ ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے، اور ہم اپنی الیکشن کمپین کے اندر یہ واضح طور پر بیان کر رہے ہیں کہ ضلع کے فنڈز کو ضلع پر دیانتداری کے ساتھ لگایا جائے گا، اور اگر کوئی عناصر اس میں مداخلت کریں گے تو ان کو ہم بھرپور جواب دیں گے۔ کراچی میں الرضا رحیم سوسائٹی کراچی میں میر بنگلانی، اطہر بنگلانی اور خادم حسین بنگلانی نے PS 98 کے امیدوار حاکم علی جسکانی کے حق میں تقریب کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے PS 98 کے امیدوار حاکم علی جسکانی نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے جلسے دیکھ کر مخالفین کے دل ہار چکے ہیں اور انہوں نے اپنی شکست تسلیم کر لی ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ملک کی واحد جماعت ہے جو عوام کی خدمت پر یقین رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم منتخب ہونے کے بعد اس علاقے میں ہسپتال، سکول، کالج سمیت بڑے بڑے منصوبے لائیں گے اور نوجوانوں کو نوکریاں دیں گے۔ اس موقع پر UC 3 کے چیئرمین تاج محمد وسان سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ سیالکوٹ میں گزشتہ روز رائزنگ سٹار گرامر اسکول ڈھولے والی ہیڈ مرالہ کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس تقریب کے مہمان خصوصی ماسٹر ٹرینر محکمہ تعلیم حکومت پنجاب سید رحمان حیدر PhD سمیت دیگر بھی اسکالر موجود تھے۔ اس موقع پر بچوں کے والدین سے خطاب کرتے ہوئے سید رحمان حیدر اور رائزنگ سٹار گرامر اسکول ڈائریکٹر پرنسپل ہما پرویز نے والدین، اساتذہ کی ذمہ داری اور علم کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ اس اسکول کا افتتاح اسکول کی ڈائریکٹر اور پرنسپل ہما پرویز کی محترمہ والدہ نے فیتہ کاٹ کر کیا، اور مہمان خصوصی سید رحمان حیدر نے اسکول کی ترقی اور سٹاف کی بہتری کے لیے اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا کی ہے۔ اوکاڑہ میں ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ڈاکٹر محمد ذیشان حنیف نے کہا ہے کہ جنرل الیکشن 2024 کے شفاف اور پرامن انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کے ضابطۂ اخلاق پر مکمل عمل درآمد کیا جائے۔ مزید دیکھتے ہیں اسکر راجپوت کی اس خصوصی رپورٹ میں۔ اور ادھر اوکاڑہ سے آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ڈاکٹر محمد ذیشان حنیف نے کہا کہ جنرل الیکشن 2024 کے شفاف اور پرامن انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن کے ضابطۂ اخلاق پر مکمل عمل درآمد کیا جائے۔ صاف شفاف الیکشن کے انعقاد کے لیے تمام وسائل بروکار لائے جا رہے ہیں۔ تمام سیاسی جماعتوں کے نامزد امیدوار الیکشن کوڈ آف کنڈکٹ پر مکمل کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن مہم میں نظم و ضبط کا مظاہرہ کریں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ضلع کونسل میں جنرل الیکشن 2024 کے انعقاد کے سلسلے میں منعقدہ اجلاس کی شرکت سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر DPO کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان، SEO واپڈا، ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر جمشید زمان، ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر
मोहम्मद शफीक मुख्तलिफ सियासी जमातों के उम्मीदवार, सिविल सोसाइटी और शहरी भी मौजूद थे। DPO कैप्टन रिटायर्ड मंसूर अमान ने कहा कि तमाम सियासी पार्टियों के उम्मीदवार कानून की पासदारी को यकीनी बनाएं, अवामी हकूक तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस और कानून नाफिज करने वाले मुतहरिक अंदाज में काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कानून को हाथ में लेने से परहेज़ करें, किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल में पुलिस को फौरी इत्तला दें, इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक की मुकम्मल पैरवी करें। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर मोहम्मद शफीक ने कहा, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन जनरल इलेक्शन के इनकाद के सिलसिले में भरपूर अंदाज में काम कर रहा है। किसी भी किस्म की रहनुमाई के लिए उनके दफ्तर के दरवाजे हम वक्त खुले हैं, लिहाजा जमातों के उम्मीदवार किसी भी मसले की कमिश्नर साहिवाल डिवीजन शोएब इकबाल सैयद का पिस प्रोग्राम के तहत शहर की गलियों में पानी के पाइप डालने के बाद मलबा न उठाने का नोटिस। मुतलका ठेकेदार साथ साथ गली की मरम्मत भी करें और मलबा भी हटाएं। कमिश्नर की हदायत, शहरियों को बेजात तकलीफ से बचाने के लिए ठेकेदार जिम्मेदारी से काम करें। उन्होंने ये हदायत अपने दफ्तर में पिस प्रोग्राम और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की कारकर्दगी के जायजा इजलास की सदारत करते हुए जारी की, जिसमें एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन शफीक अहमद डोगर समेत मुतलका अफसरान ने भी शिरकत की। उन्होंने अली मस्जिद से मिशन चौक तक मेन हॉल्स की सफाई के जारी काम पर इत्मीनान का इजहार किया और हदायत की कि इसे रिकॉर्ड मुद्दत में ख़त्म किया जाए ताकि गुलिस्तान रोड पर सीवरेज के ओवरफ्लो से शहरियों को निजात दिलाई जा सके। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि जामपुर के नवाई इलाका कोटला मुगला में रहनुमा मुस्लिम लीग नून मिर्ज़ा इखलाक अहमद मुगल और मिर्ज़ा फरहान मुगल की जानिब से शानदार जलसे का एहतमाम किया गया। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी उम्मीदवार MPA सरदार शेर अली खान गोरचानी थे। इस मौके पर मिर्ज़ा अयूब खान समेत दीगर ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए सरदार शेर अली खान ने कहा है कि मुस्लिम लीग नून मुल्क भर में अवाम का एतमाद हासिल कर चुकी है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ही अवाम की हकीकी नुमाइंदा जमात है। हमारा मकसद अवाम को बुरानों से निकाल कर तरक्की की राह पर गामजन करना है। आम इंतखाबात का दंगल सजने में कुछ दिन बाकी हैं। सियासी पार्टियों की जानिब से राब्ता मुहिम तेज कर दी गई है। सजावल में कौमी असम्बली के हल्का NA 224 पर अवाम किस पार्टी को सपोर्ट करते हैं और हल्के में कौन से तरक्याती काम हुए हैं, मज़ीद जानते हैं शहबाज मेमन से, जो इस वक्त शहरियों के हमारा मौजूद हैं। जी शहबाज मेमन, बताइएगा। 2024 में आन इंतखाबात के जैसे जैसे मुकर्रर दिन करीब आ रहे हैं, सजावल की सियासी सूरत हाल क्या है, मज़ीद जानते हैं सजावल के अवाम से उनकी ज़बानी के लिए तरस रहे हैं। सेहत की कोई जो है ना इधर कोई चीज़ नहीं है। अस्पताल के अंदर जाएंगे तो उधर गोली भी नहीं मिलेगी और डॉक्टर उधर ड्यूटी जो करते हैं वो भी दिखाई नहीं देंगे। हम तो इसी ज़िले में कहते हैं कि जो है ना कोई भी अच्छा काम जो किया हो किसी भी पार्टी ने, वो हमें नज़र नहीं आता। और इधर जो भी मसला है टाउन है, उसका भी काम ये है कि वो गलियों को या गटर नाला जो भी है गंदगी सजावल शहर के अंदर पड़ी हुई है। बाकी जो इलेक्शन की तैयारियां तो ज़ोर शोर से हो रही है, मगर हमने जिससे पहले थे उसी के साथ हैं और हम वो जो ही चाहेंगे कि जो भी अच्छा काम करे वोट उसको ही देना चाहिए। तो इधर शिराजी ग्रुप है, हम उनके साथ हैं, इंशाल्लाह उनके साथ रहेंगे। कमी पेशी तो होती रहती है, गवर्नमेंट के हैं, गवर्नमेंट जो काम देती है वो देते हैं शहर को, फिर भी हमारा शहर सजावल जो 50% मसाइल का शिकार है। तो हमारे 8 फरवरी का जो इंतखाबात हो रहे हैं उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि 15, 20, 25 सालों से यही तसलसल है। MNAs MPs वही सेम है और एक ही पार्टी के इक़्तिदार है और सारे जो ग्रुप्स हैं वो उसी पार्टी में है। उनके सामने जो कंटेस्ट करने वाले बिल्कुल ही वीक कंटेस्ट का है। तो सवाल से हमारे यहाँ बाकी जो ज़्यादा बड़ा मसला है वो है बदअमनी का है और ये सफाई का है, रोज़गार का है। ये सारी चीज़ें जो हमारे यहाँ बड़ा मसाइल है। और आप बाकी देखेंगे हमारे यहाँ जो मेन रोड्स जो हैं उन पे आए दिन आए रात एक ना एक दिन लूटमार होती रहती है। और आप देखेंगे हमारे यहाँ चुअड़ जमाली का रोड है जो तकरीबन 4 साल से अभी तक उनकी मरम्मत हो रही है, लेकिन अभी तक वो मुकम्मल नहीं हुआ। अब 15 सालों से यही मसाइल बाकी हैं और हम तो यही चाहते हैं कि कोई भी पार्टी हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे नून लीग हो, MQM हो, यहाँ जो आज़ाद उम्मीदवार हो, जो भी कामयाब होके आए वो कम अज़ कम इस हल्के में काम करे और हमें रिलीफ दे, ताकि जो हम सजावल के बाशिंदे हैं वो कम से कम जो इलाज की सहूलत हमें हासिल हो, तालीम की सहूलत हासिल हो। लेकिन भाई अभी तो हम इन तमाम चीज़ों से महरूम हैं। फरवरी को होने वाले इलेक्शन में सजावल की आवाम किस उम्मीदवार को कामयाबी का सेहरा सजाती है? कैमरा टीम के साथ शहबाज मेमन, A1 TV सजावल। काजी अहमद में एक हादसा पेश आया जिसमें एक टीचर खातून समेत 5 अफराद जाँ बाग,
ہلاک جبکہ 22 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق شہید بے نظیر آباد یونیورسٹی کی بس اور مسافر وین آپس میں ٹکرا گئی۔ حادثے میں 4 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ بس میں شہید بے نظیر آباد کے طلباء موجود تھے جنہیں بس یونیورسٹی لے کر جا رہی تھی۔ حادثے کا شکار وین نواب شاہ سے مورو جا رہی تھی۔ حادثے میں زخمی ہونے والوں کی تعداد 22 ہے جس میں 10 سے زائد طلباء زخمی ہوئے۔ تحصیل جام پور میں انتخابات 2024 میں چند روز باقی ہیں۔ سیاسی سرگرمیاں عروج پر۔ تحریک انصاف کے امیدوار حلقہ NA 188 سردار احمد علی خان دریشک، PP 295 PP 294 کے امیدواروں کی دبنگ انٹری اور تاریخی کامیابی۔ بستی قلم پور بوڑ برادری، سیال برادری، ریخ باغ شہر چانڈیا، گوپانگ برادری، بستی داوڑ، بستی ببر، شکارپور کا مکمل علاقے کے لوگوں کی بھرپور حمایت کا اعلان اور پورے پینل کی کامیابی کے لیے دعا کی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ شہر سلطان کے نوائی علاقہ سبائے والا کی رہائشی خاتون نے میڈیا کے نمائندوں کو بتایا کہ میرا خاوند بقا پنوار شادی کے 2 سال بعد سعودی عرب چلا گیا تھا۔ 12 سال سعودی عرب میں مزدوری کرتا رہا۔ میرے 2 بچے ہیں۔ جب میرا خاوند واپس آیا تو مجھے گھر سے نکالنے کی کوشش کی تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کے 2 بچے ہیں۔ جب آپ سعودی عرب گئے تو میری طرف اخراجات بھی نہیں بھیجے۔ میں محنت مزدوری کر کے آپ کے بچوں کو پالتی رہی ہوں۔ آپ اپنی کمائی بھائیوں اور اپنے ماں باپ کو دیتے رہے۔ میں مشکل سے اپنے بچوں کا پیٹ پالتی رہی۔ 12 سال بعد جب میرا خاوند آیا تو اس نے اپنے بھائیوں کے ساتھ مل کر مجھے اور میرے بچوں پر تشدد کیا اور مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں کہ گھر خالی کر دو ورنہ تمہیں اور تمہارے بچوں کو جان سے مار دیں گے۔ میری DPO مظفر گڑھ اور RPO DG خان سے انصاف کی اپیل ہے۔ ماناوالا اور گردنوا میں سبزیوں کے ریٹ آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے۔ پرائس کنٹرول کمیٹیاں عملاً غیر فعال اور ضلعی انتظامیہ مہنگائی کنٹرول کرنے میں مکمل ناکام ہو گئی۔ غریب کے لیے 2 وقت کا کھانا بھی امتحان بن گیا۔ اشیاء ضروریہ کی قیمتیں غریب آدمی کی قوت خرید سے باہر تھیں۔ اب زمین پر اگنے والی سبزیوں کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئے۔ اشیاء خورنوش کی قیمتوں کے بعد اب سبزیوں کی مسلسل بڑھتی ہوئی قیمتوں نے غریب اور دہاڑی دار طبقے کے لیے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالنا مشکل بنا دیا ہے۔ رحیم یار خان میں پاکستان پیپلز پارٹی سٹی صدر رحیم یار خان ٹکٹ ہولڈر حلقہ 262 راجہ خان سولنگی کے اعزاز میں دڑی سانگی کی سانگی برادری نے کارنر میٹنگ رکھی۔ سانگی برادری نے راجہ خان سولنگی کی مکمل حمایت کا اعلان کیا اور عہد کیا کہ انشاءاللہ 8 فروری کو ووٹ صرف اور صرف راجہ خان سولنگی کو دیں گے۔ راجہ خان سولنگی نے کارنر میٹنگ کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو مایوس نہیں کروں گا، میں ہر وقت آپ لوگوں کے ساتھ ہوں۔ SHO تھانہ منچنا آباد عبدالجبار کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ چوری، رہزنی، ناجائز اسلحہ اور جوئے میں ملوث بدنام زمانہ افراد کے خلاف مقدمات درج۔ مزید تفصیلات M ساجد شریف سے۔ جی بالکل، DPO بہاول نگر نصیب اللہ خان کے احکامات کی روشنی اور ان کو مد نظر رکھتے ہوئے حال ہی میں تعینات ہونے والے SHO ماہر عبدالجبار کی دبنگ کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ منچنا آباد میں جرائم کی بڑھتی ہوئی شرح کو قابو پانے کے لیے یہاں پر جو ہے احسن اقدام بھی کیے جا رہے ہیں، بلکہ یہاں پر متعدد کیسز بلکہ متعدد جو مقدمات میں ملوث ہیں، جس میں رازانی، چوری، وارداتوں میں بھی ملوث پائے جانے والے تمام جو جرائم پیشہ عناصر ہیں، ناجائز اسلحہ رکھنے والے، ان کے خلاف گہرا تنگ کر لیا گیا ہے۔ بلکہ یہاں پر ملزمان کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں، اور یہاں پر اگر بات کی جائے تو تھانہ منچنا آباد کلچر کی تبدیلی جو ہے وہ واضح دکھائی دے رہی ہے۔ حال ہی میں تعینات ہونے والے SHO ماہر عبدالجبار کی اس دبنگ کارروائیوں کے بعد جو جرائم پیشہ افراد کافی حد تک جو ہے یہاں پر رفو چکر ہو چکے ہیں، بلکہ علاقہ چھوڑنے پر بھی مجبور ہو چکے ہیں۔ SHO ماہر عبدالجبار کا کہنا ہے کہ میرے 24 گھنٹے دروازے کھولے ہیں، اور کوئی بھی سائل یہاں پر آئے گا تو ان کے ساتھ اچھے اقدامات کے ساتھ بلکہ ایک اچھے رویے کے ساتھ پیش آئیں گے، اور انشاءاللہ ان کو فی الفور جو ہے انصاف کی فراہمی کو یقینی بھی بنایا جائے گا۔ تھانہ منچنا آباد کے اندر جو ہے پینے کا صاف پانی ہے، ان کے اچھے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ SHO کی جانب سے جو ہے بیٹھنے کا کافی وسیع نظام کیا جا رہا ہے، بلکہ DPO بہاول نگر نصیب اللہ خان کے احکامات کی روشنی میں جو ہے یہاں پر ٹوکن مشین کا انعقاد بھی کر دیا گیا ہے، اور یہاں پر SHO ماہر عبدالجبار کی جانب سے جو ہے یہاں پر ایک اچھے سے اچھا اقدام کیا جا رہا ہے۔ اور یہ منچنا آباد تاریخ کی اگر بات کی جائے تو پہلے ایسے DPO بہاول نگر اور SHO موجود ہے جو فی الفور عوام کو انصاف کی فراہمی کو یقینی بنا رہے ہیں۔ جی خبر شامل کرتے ہیں تلمبا میاں جنو سے، جہاں نیشنل ہائی وے 15 والے پھاٹک کے قریب بس اور موٹر سائیکل میں تصادم ہوا۔
حادثے میں موٹر سائیکل سوار لیاقت جاں بحق اور بیوی اور بچہ زخمی ہو گئے۔ حادثہ موٹر سائیکل سوار کی رانگ سائڈ سے آنے کی وجہ سے پیش آیا۔ موٹر وے پولیس جاں بحق لیاقت کا تعلق نوائی گاؤں 28BR سے ہے۔ ریسکیو 1122 نے نعش اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ ملک میں سیاسی گہما گہمی عروج پر ہے، ہر طرف سیاسی پارا ہائی ہو چکا ہے۔ اسی طرح یزمان میں بھی سیاسی گہما گہمی عروج پر ہے۔ یزمان میں قومی اور 2 صوبائی سیٹوں پر بڑے امیدوار اپنی قسمت آزمائیں گے۔ حلقہ NA 165 سے مسلم لیگ نون، مسلم لیگ کاف اور تحریک لبیک پاکستان کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوگا۔ حلقہ NA 165 میں مسلم لیگ کاف کے چودھری طارق بشیر چیمہ، مسلم لیگ نون کے چودھری سعود مجید اور تحریک لبیک پاکستان کے چودھری ارشد وڑائچ کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوگا، اور PP 247 سے مسلم لیگ نون کے خالد محمد ججا، مسلم لیگ کاف کے ولیدہ چیمہ، تحریک لبیک پاکستان کے چودھری نعیم منظور اور PP 248 سے مسلم لیگ نون کے چودھری سعد مسعود، مسلم لیگ کاف کے حسن عسکری اور تحریک لبیک پاکستان کے درمیان چودھری عثمان غنی کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوگا۔ بوانا میں صحافیوں کو دھمکیاں دینے کا سلسلہ نہ تھم سکا، حقیقت پر مبنی خبر دینا صحافی کو مہنگا پڑ گیا، جبکہ اعلیٰ افسران بھی اس کی سرپرستی کرنے لگے۔ مزید جانتے ہیں ملک جعفر علی کی اس رپورٹ میں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں ملک جعفر علی، بوانا سے میرا تعلق ہے اور میں نجی TV چینل کا ایک رپورٹر ہوں۔ چند روز قبل میں نے ندیم رجوکا جو کہ چک نمبر 202 لاکھ کا رہائشی ہے اور سرکاری سکول چک نمبر 210 تارڑ میں بطور سرکاری ملازم ہے، اور وہ آئے روز تھانہ نگرانہ میں آ کر لوگوں کو تنگ کرتا تھا اور بلیک میل کرتا تھا اور ان سے پولیس کے نام پر پیسے مانگتا تھا، جس پر میں نے اس کو روکا تو اس نے مجھے دھمکیاں دی، جس کی بابت میں نے ایک خبر لگائی اور گروپوں میں سینڈ کی، اور اس کے فوراً دوسرے دن وہ میری دکان پر آ گیا اور جو کہ اس نے ایلیٹ کی وردی پہنی ہوئی تھی اور مجھ کو دھمکیاں دینے لگا کہ آپ نے میرے خلاف خبر لگائی ہے، میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا، اور فوراً خنجر نکال لیا اور مجھے قتل کرنے کی کوشش کی، جس پر آس پاس کے لوگوں نے میری جان بخشی کروائی، جس کی بابت میں نے پھر دوبارہ گروپوں میں خبر شیئر کی اور اعلیٰ افسران اور SHO تھانہ نگرانہ سے بات بھی کی، مگر میری ابھی تک کوئی سنوائی نہیں ہوئی، اور میں نے پھر دوسرے تیسرے دن SHO تھانہ نگرانہ سے میری ملاقات ہوئی۔ میں نے SHO کو بھی بتایا کہ وہ مجھے بار بار دھمکیاں دے رہا ہے اور مجھے قتل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس پر میں آپ سے انصاف کی اپیل کرتا ہوں۔ اس نے مجھے تسلی دی، لیکن ابھی تک اس نے اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، جبکہ میں نے کئی دفعہ اعلیٰ افسران کو بھی بتایا ہے کہ یہ نوسرباز ندیم رجوکا جو کہ لوگوں کو ہراساں کرتا ہے اور لوگوں کو بلیک میل کر کے پولیس کے نام پر پیسے وصول کرتا ہے، مگر اس کے باوجود اس کے خلاف کوئی کارروائی ابھی تک نہیں ہوئی۔ میری جناب صحافیوں کے علمبردار جناب وزیر اعلیٰ پنجاب محسن علی نقوی، جناب IG پنجاب عثمان انور اور ریجنل پولیس افسر فیصل آباد اور جناب DPO چنیوٹ سے مطالبہ ہے کہ اس کے خلاف کارروائی کر کے مجھے انصاف فراہم کیا جائے۔ جی A1 TV کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔